थैंक यू कोमल। साइमा ने बहुत अच्छा हमें सिखाया है कि खुदावंद ने किस तरह हमारे लिए लानती मौत ली। ये हमारे लिए बहुत बड़ा लेसन है इंजील मुकद्दस में से। उन्होंने बताया कि मसीह ने हमारे लिए इसलिए लानती मौत ली कि हम बच सके, हम उनके साथ उनकी पैरवी करते रहें और खौफ की रूह हमारे अंदर ना हो। हमें दलेरी के साथ हर काम करने की जरूरत है। हम बाज़ औक़ात हमारे से गैर मसीहियों में कोई क्वेश्चन करता है कि आपके रोजे सब्बत का रोजा क्यों नहीं आप रखते, तो हम डर जाते हैं, हम उसका जवाब नहीं दे पाते। लेकिन इसका जवाब मेरे अजीजों ये है कि सब्बत का दिन जो पाक दिन ठहराया गया वो फतहमंदी का दिन था, और फतहमंदी के दिन इंसान शादमानी मनाता है। इसलिए कलीसियाओं ने सब ने मिलकर यही कैलेंडर बनाया कि सब्बत के दिन को पाक माना जाए और उस दिन रोजा ना रखा जाए बल्कि खुशी मनाई जाए। तो बहन ने बहुत खूबसूरत तरीके से हमारे साथ शेयर किया कि हम किस तरह आगे बढ़ सकते हैं। बेशक हम एक दूसरे से बहुत दूर हैं, लेकिन जूम मीटिंग के वसीला से हम एक दूसरे के बहुत करीब हैं, और खुदावंद हमें तौफीक देता है कि हम खुद इकट्ठे मिलकर बैठें और एक दूसरे से कलाम मुकद्दस के बारे में शेयर करें। हमान आशर ने बहुत खूबसूरत कहा, जबकि उसकी तरबियत कनाडा में ही हुई, फॉरेन कंट्री में हुई, लेकिन उसका रहन सहन पाकिस्तान जैसा है। जब हमारे अंदर भी मसीहियत आ जाती है, हम नाम की मसीही हैं, हम घराने मसीह में पैदा जरूर हुए हैं, लेकिन हमारी तरबियत अगर मसीही ना हो तो हमारा मसीही लगाने का मकसद कुछ भी नहीं रहेगा। हमारे अंदर से ये खुशबू आनी चाहिए, हमारे मुंह से ये आवाज निकलनी चाहिए कि हम सच्चे खुदा के पैरोकार हैं। इसी तरह कोमल हारून ने बहुत अच्छा प्रेजेंट किया, और खुदावंद इसे और तौफीक दे और वो और गहरे में जाए, और खुदावंद उसको बहुत सारी बरकत से नवाजे। इसी तरह बाकी बच्चों ने जैसे भी उनको जो जो तोड़ा मिला उन्होंने हमारे साथ शेयर किया, और इसके लिए हम शुक्रगुजार हैं, और उनके वालिदैन के लिए बहुत शुक्र करते हैं कि वो अपने बच्चों को मसीही तालीम में बहुत आगे लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं। इसी तरह मैं आपको अंजील मुकद्दस में से मरकज 17 बाब में से सॉरी मरकज 14 बाब उसकी 35 आयत से पढ़कर आपके साथ, अगर कलाम मुकद्दस है तो जरूर मेरे साथ खोले। 35 आयत है। और वो थोड़ा आगे बढ़ा और जमीन पर गिर कर दुआ करने लगा कि अगर हो सके तो ये घड़ी मुझ पर से टल जाए। मेरे अजीजों, जैसे हम सारे बच्चों को इनकरेज कर रहे हैं, ना कि बच्चों को बल्कि बड़ों को भी, कि हम कलाम मुकद्दस के लिए अपनी प्यास को बुझाने के लिए सारा वक्त गमजन रहें। कोशिश करें कि हमारी प्यास कलाम मुकद्दस में से पूरी हो। ये रूह की गुज़ा है। आप ऐसे महसूस करें कि जैसे आज मैंने कुछ नहीं खाया, अगर कलाम मुकद्दस को नहीं पढ़े। आप इसको खुराक बना लें। और खुदा मुजस्सम सी ने हमें ये सिखाया है कि दुआ किस तरह करनी चाहिए। जैसे कि मैंने अभी अंजील मुकद्दस में से मरकज में से पढ़ा, 14 बाब और उसकी 35 आयत पढ़ी है मैंने। इसके बारे में मसीह खुदावंद कितने गमगीन थे। गतसमनी में उनको लेकर जाया गया जब, तो वो अपने शागिर्दों के साथ आखिरी फसा करके गए, और उन्होंने अपने शागिर्दों से कहा कि आप ठहरे, मैं दुआ करके आता हूँ। उनको भी दुआ का हुक्म दिया, लेकिन खुद वो थोड़ा आगे बढ़ के जमीन पर गिरे और उन्होंने दुआ करना शुरू कर दिया। मेरे बच्चों और मेरे साथ जितने बड़े हैं उनके लिए मैं यही कहूंगी कि जब हम खुदा के सामने खाकसर हो जाते हैं,
جھک جاتے ہیں, انکسار ہو جاتے ہیں, فروتن ہو جاتے ہیں, اپنے آپ کو خالی کر دیتے ہیں, تو ہماری آنکھوں سے خود بخود آنسو بہنے لگتے ہیں. اور وہ آنسو اتنے عظیم ہوتے ہیں کہ وہ ہمارے خداوند کو بہت پسند ہے, اور اس کے مانگنے کا طریقہ بھی یہی ہے کہ ہم سرنگو ہو جائیں, اور سرنگو ہو کر جو ہم خدا سے مانگتے ہیں, اپنے آپ میں جب اس چیز کی پاور رکھتے ہیں تو خداوند خود نیچے اترتا ہے. خداوند ہماری روح کو اور زیادہ پاور دیتا ہے کہ ہمیں کس طرح خداوند سے مانگنا ہے. خداوند ہمیں سکھا رہے ہیں کہ آپ کو مانگنے کا طریقہ آنا چاہیے کہ آپ مسیح سے کس طرح مانگ سکتی ہیں. مسیح خداوند نے جب گر کر خداوند یسوع مسیح نے اپنے آپ کو عاجز کر دیا, بالکل خالی کر دیا, تو اس نے اپنے باپ سے یہ بھی بات کی کہ آئے خداوند اگر ہو سکے تو جو پیالہ مجھ سے ٹل جائے. یہ مرکز 14 باب کی 35-38 تک یہ پڑھے تو آپ کو یہ حوالہ ضرور ملے گا اس میں سے, کیونکہ ٹائم شارٹ ہے تو میں اس میں مختصر ہی بات کرنا چاہتی ہوں. تو یہ چیزیں آپ کی نالج میں ہونی چاہیے کہ ہمیں خدا کے ساتھ کس طرح گریہ زاری کرنی ہے, کیونکہ وہ ہر وقت ہمارے لیے ہمارے خداوند سے شفاعت کرتا رہتا ہے. وہ باپ کے دائیں ہاتھ پہ بیٹھا ہے اور ہمارے لیے اسی طرح وہ گڑ گڑاتے ہیں. اسی وقت نہیں, صرف روزوں کے دنوں میں نہیں, بلکہ ابدی زندگی تک, ہمیشہ تک وہ ہمارے لیے شفاعت کرتے ہیں. آج بھی ہمیں بہت سی خواہشات ان کے سامنے رکھتے ہیں کہ ہماری یہ ضرورت ہے, ہماری وہ ضرورت ہے, ہماری یہ, ہمیں بہت لمبی لسٹ ہم خداوند کو بنا کر دیتے ہیں کہ ہمیں ان چیزوں کی ضرورت ہے, لیکن ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں شاید آتا. ہم اس میں بالکل اپنے آپ کو جذب نہیں کر دیتے, اب کھو نہیں جاتے. ہمیں کھو جانا چاہیے, جیسے ابھی بہن نے بتایا کہ ہمارے اندر دلیری ہونی چاہیے. خدا کے سامنے بھی اگر ہم ابھی ہمارے باپ بچے پڑھنا شروع کر دیں گے, اس میں بھی کوئی نہ کوئی مسٹیک کر دیں گے, اور جس کا باپ زندہ ہو تو وہ بچے بہت دلیر ہوتے ہیں, کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے پیچھے بیک ہے, ہمارے فادر. اگر ہم کوئی مسٹیک کر دیں گے تو ہمارا باپ اس کو ہینڈل کر لے گا. جب ہمارا باپ زندہ ہے, ہمارا باپ کون ہے؟ خداوند. خداوند ہمارا خدا زندہ ہے. ہم کسی معبود کی ایسی پیروی نہیں کرتے جو بولتا نہیں, جو سنتا نہیں, جو جواب نہیں دیتا. ہم اس زندہ خدا کی پیروی کرتے ہیں جو سنتا اور بولتا ہے, جس کی قبر خالی ہے, جس کی سلیب خالی ہے. تو ہمیں اپنے خداوند سے دلیری سے مانگنے کی ضرورت ہے, اور جب ہم دلیری سے مانگیں گے تو ہم اس کو ضرور پائیں گے. اور اس کے بعد یہ ضروری ہے کہ ہمیں شکر گزاری کے لیے خداوند کے سامنے جھکنا ہے. جب انہوں نے 10 کوڑیوں کو شفا دی تو ان میں سے ایک واپس آیا, تو مسیح نے پوچھا کہ باقی 9 کدھر ہیں, کیا انہوں نے شفا نہیں پائی؟ دیکھو, 9 انسان مسیح سے بھاگی ہوئے اور ایک واپس آیا. ہم میں سے بھی سب شاید ایسی ہوں جو ہم اپنی شکر گزاری جب نہیں کرتے اور اپنی خواہش کو تو پورا کر لیتے, لیکن شکر گزاری کے لیے شاید ہم نہیں پہنچتے. ہمیں اپنی شکر گزاری بھی ضرور ادا کرنی چاہیے. بچوں, ان چیزوں کو آپ کو ابھی سے نالج دیا جا رہا ہے, اور ہم اس زوم میٹنگ کے لیے دعا کریں جس نے ہمیں یہ چینل دیا, اور خاص کر بھائی عاشر کے لیے اور بھائی صفدر کے لیے خداوند سے دعا کرتا رہا کرے کہ خداوند ان کے وسیلہ سے ہم اس طرح اکٹھے بیٹھ کر ایک دوسرے سے شیئرنگ کر لیتے ہیں, اور دوسروں کے تھاٹس کو ہم لے کر, ان کی باتوں کو لے کر, میں کہتی ہوں کہ روز کا ایک پوائنٹ بھی ہم یاد کریں کلام مقدس میں, تو 365 ورڈز جو ہے ہمارے اندر ہو جاتے ہیں, ہمارے برین میں ہوتے ہیں. تو ہم غیر مسیحیوں میں اسٹرانگ بن جاتے ہیں, ہم بے ڈر بن جاتے ہیں, ہمیں پھر دہشت کی روح نہیں رہتی. تو میں آپ سب کے لیے خدا سے یہی التجا کرتی ہوں کہ جس طرح بچوں نے پریزنٹ کیا اور بھائی عاشر اور بھائی صفدر نے یہ دن ہمارے لیے مقرر کیا,
میں ان سب کی شکر گزار ہوں. تھینک یو.